السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناشاد ہوں خدا کے لیے شاد کیجیے. یا شاہ کربلا میری امداد کیجیے. نوح ناد علی پڑھ کے کنارے پہ لگی ہے, ہم بھی میرے مولا کے سہارے پہ لگی ہے. ڈوبی ہوئی سورج کو پلٹنا ہے دلالت, سب شاہ کی انگلی کے اشارے پہ لگی ہے. معلوم ہے مجھ کو میری تقدیر میں کیا ہے, جنت ہے در آل ابا فرش عزا ہے. یہ شاعری تو فاطمہ زہرا کی عطا ہے, شاہ بیچارہ نہ پڑا ہے نہ لکھا ہے. دلشاد بیچارہ نہ پڑا ہے بے پاس, امامہ نہ ابا ہے نہ ابا ہے. مجھے اللہ نے کیا چیز دیا, اللہ سے اللہ یہی میری دعا ہے. آباد ہو گئے ہو کہ جہاں فرش عزا ہے. انسانی کل پر چھو دشمن شیطان شرن استوں سخت چھک درے, لا علاج نت کن شرن استوں سخت چھک درے, نتی علماء سائیو متی خواب برقرار خط چھک درے, نتی بری نارگلو سو بھی مرحومین کنی گناہان کبیرہ و سغیرہ لبخشو سو سدر اس کا تن سلوہ چکا سلوہ. اللہ امام ظہور سونا امام دیدار کو نصیب سون شکرے, دو نام آتا ہے امام ناصرین کو نہیں شامل سون شکرے, اس کا تم نے یہاں سلواز کے ساتھ بھی ہوں. سکاردین چوک چوک ترقی سون سے کمرا کوار دو کچورین ترقی میں تیو اللہ سنوے کیوں لو سکاردین سنوے کیوں میں نے مہین ہوں زائن چکا سے فربے چاہ ستا سے دوی تھوک دو مار چیتا میں دورانی ہوں ڈش چی گسوں چاوال چیز پاکچہ سی قسن چی کھائی دو کیوں سے لے لشانی و شوکا چاہ چوکتا تو شروع سن سے دو نتان دھان کھالی بولو سن سے میں زنجو گلا لاپا دن پر ٹیشو پیپر چوبجی میں سے پلیڈی کا لکھے ہوں لو توجہ دن لے چھرنے چی دن لے کھین ہوگا زندگی مدھو بھی ہو نیس دوال انہ چرم مور لو گاڑی تھو منا دکو میرے پاس ہوا لیا باسن تو احمد اس عزت اشد اس دیان رنج ہم تھو بھمے زر بندے بزرگ اپو زر لو اے رحمان ماشاءاللہ بے زنجو کی چپاتی نس پامے چیز شگری تو کوئی بری شاعر سے رنگا لام ہو دے ٹیشو پیپر بھی نسبت میں نہ کبھی شاعری کا دعویٰ کیا ہے نہ کروں گا نہ ہے, کیونکہ نہ میں نے مدرسہ دیکھا ہے نہ سکول دیکھا ہے. عوام نے پسند کیا جناب زہرا یہ نظر سو اٹھ کے پڑھتا ہوں تیاں جو سلوہ سنتا ہوں ناچی جلد کو نہ میں ذاکر ان شاعر میں دو بے مشکل کو تو سن سکتی ہو بولا میں وہ متھوں
سر خاله جن جو دوم زیب سوما آخونی فیا بود دوم ملی رو خون سر سر کلی بیمار سوز تندیم دیم نبردم از این نمو بو بیجا سوم سوم بی پی کا بیماری ہے نالا بی پی ما خستم کم آو تو خستم انجا داکتر دکھا لنگی چھا پخنو پین الائی بائی دہ لنگی تمنائی جاو مر گو سن میں نے کہا مر گیا درو تو بھرر گیلو کے مان بھر گیا مر جائے میں آنگا مور سکل والا چکتا لے تین شو پیٹرول دان سے لیکشن سے دی تھن سے کسے بھائی کسی میں تو پندولا چنو تھا ہوتا ہے سید شباہ نے جرنے ذکر چھ مایو نہ دو بلو تو میں وانا ہم صاحب یہاں صاحب رس کرا کوچیں یتا لا ہمارا ٹھیک تو من چلا یا مو تو من چلا ہمارا کم تو من چلا جی Yeah.
Yeah.
جان زہرا گل نرجس اجل اللہ اجل اللہ ظہور اجل اللہ اجل اللہ سے میاں لا زر زلاف تاشو
아포초 시 아포초 부자나르고 스킨콩라 콘송세 답다니 강케레 죽노토네만 베르졸알타쇼 아포초 시 아포초 부자나르고 스킨콩라 콘송세 죽노디 강케레 답단토네만 베르졸알타쇼 나야직 답나 잔나직 나야미스 답나 잔나니스 Nayan sir dafna jannat chik Nayan sir dafna jannat gis zaran mal mal lams ga se na she um se zulah ta sho Bumi gom jo se lo pari khure la ping mu ba yil chi hai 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 tawaju afsal sa tawaju Bumi gom jo se lo pari khure la ping mu ba yil chi Adomi ka chorom Bumisi gunmana penshat ata a wazar khachin. Is liwas pe hum tawajjuh kare islami hai ki bhi nahi. Bumisi gunmana penshat ata a wazar khachin. Quran sanghi da shargos tuksa burcha tam zolal tasho. Patu arina naib khumsa na hapo la hapo ala. Wah, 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 wah. Patu arina naib khumsa na hapo na hapo ala. Khoto yun khumsa na chuza farahi bebzula tasa. Dromi driver na gardar na dukandar kun shasad mahram. Hai, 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 hai. Ashipa min mobu mepi mosharin gobzolal tasho. Maya zahra itu mo indere ya tosmer en mamos. Maya zahra itu mo indere ya tosmer en mamos. Namikul tasmer en tonu usika tumzolal tasho. زچه تومچس نا گنچس بو اکانا کیون سنا زانا حدیث پانچو سو کوپین تا مسیح قابی بیرزل آتا سو حدیث پانچو سو کوپین تا مقیب پانچول آتا سو یعنی سرون یا امام دلشاد ملا حالا کو ٹھیک تومیت یعنی سرون یا امام دلشاد ملا میرسنا اغمیگی کار تفضل آتا شد نارے تکبیر کرکت دیا می وحلا والیبال دیا می وحلا جنگی بانر دعا دیا می وحلا موساکل ریس میں نے ٹوپ پھامل لکھن سا دیری چال سا میں نتی وقت ایمان دیرین شخصیت باطن مٹائی سو در عالم کا میں شاعر کنگا لے لو زان کو ایتان زو سن کو یقین نیان خاص رو منا دہن انسل لے لو سپین تمام لپا مثلا تھا سامان دے نارو تاں دے